जुड़े। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं अब्दुल हनान चौधरी, BNN डिजिटल मीडिया TV से। इलेक्शन लाहौर चैम्बर ऑफ कॉमर्स 2024-26 है और इलेक्शन कैंपेन की सरगर्मियां अपने अरूज को छू रही हैं। चैम्बर पॉलिटिक्स में इस वक्त सियासी दर्जा हरारत शदीद गर्म है। अभी पिछले ही दिनों लाहौर कैंट कसरे नूर में प्याफ प्रोग्रेसिव पाइनियर्स अलाइंस का एक बड़ा अजीमुशान और फ़कीदुल मिसाल इज्तिमा हुआ, जिसमें हज़ारों चैम्बर वोटर्स ने शिरकत करके चैम्बर पॉलिटिक्स के 23 और 24 के इलेक्शन रिज़ल्ट के नताइज की एक समत मुतय्यन कर दी है। हम इस वक्त मौजूद हैं मदीना इलेक्ट्रिक मार्केट शाह आलम में और यहाँ के प्रेसिडेंट शाहिद असलम साहब के ऑफ़िस में मौजूद हैं। मदीना इलेक्ट्रिक मार्केट शाह आलम का चैम्बर पॉलिटिक्स में एक बड़ा मुतहर्रिक तरीन किरदार है। यहाँ से EC मेंबर भी रहे हैं और यहाँ से चैम्बर पॉलिटिक्स में एक बड़ा हिस्सा हर इलेक्शन में वहाँ वोट की सूरत में जाता है। प्रेसिडेंट शाहिद असलम साहब हमारे साथ मौजूद हैं। हम उनसे सिलसिला गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं। शाहिद भाई, वक्त देने का बेहद शुक्रिया। आप भी परसों उस इवेंट में मौजूद थे जिसमें हज़ारों चैम्बर वोटर्स शरीक थे। उस इवेंट ने लाहौर चैम्बर की पॉलिटिक्स और 23 और 24 के इलेक्शन नताइज की एक समत मुतय्यन कर दी है कि इलेक्शन नताइज किस तरह के होंगे। मुबस्सरीन तो मुख्तलिफ आरा दे रहे हैं, आपकी राय के मुताबिक 23 और 24 के नताइज क्या होंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूँ मनान भाई। माशाल्लाह आपकी कवरेज और आपका प्रोफेशनलिज्म वो सर चढ़ के बोल रहा है इस वक्त, और बड़ी अच्छी कवरेज कर रहे हैं आप इस इलेक्शन के हवाले से। नंबर 2, आपने बात की कसरे नूर के इवेंट के हवाले से, तो मैं समझता हूँ कि इस इवेंट ने इस इलेक्शन का रुख मोड़ के रख दिया। जो अबहाम था, जो एक गलत फहमी थी जो कि मुखालिफिन ने फैलाई हुई थी कि जी ये ऐसे हो जाएगा तो वैसे हो जाएगा, तो फ़लाँ आ गया तो फ़लाँ चला गया। मेरा ख्याल है उस दिन उस इवेंट ने काफ़ी क्लियर कर दिया हर चीज़ को कि उस इवेंट में तमाम जो तादाद थी वो वोटरों की थी। एक जलसा हॉल के अंदर था, एक बाहर कॉरिडोर में था और एक बार रोड्स पे था। जो हमने देखा रोड्स पे ट्रैफिक इस तरीके से जैम थी कि अंदर जाने की जगह नहीं थी। अगर गाड़ी पार्किंग की जगह मिल गई तो फिर बरामदे में कह लें कि एक जमे गफ़ीर था, तो हाल के अंदर तो छोड़ ही देना, वो तो सब ने देखा। और मेरा ख्याल है मुखालिफिन को काफ़ी उससे अच्छा मैसेज मिल चुका है कि ताजर और जो रियल इस वक्त नुमाइंदे हैं वो चाहते क्या हैं। और इसके बाद मैं समझता हूँ कि वो फिर एक गलत फहमियाँ जो फैलाई जा रही हैं कि आज बंदा इस पार्टी में आ गया है, आज चला गया है, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। और मेरा ख्याल है कि ये सब कुछ ऑलरेडी प्लान था कि इस तरीके से आना है, इस तरीके से जाना है, ताकि लोगों में फिर एक अभाम पैदा किया जा सके। लेकिन हम लोग शाला में बैठे हैं, यहाँ पे 1100 वोट हैं। आप देखिएगा इंशाल्लाह 1100 में से मेरा ख्याल है कितने वोट हैं जी? 1100 वोट हैं। तो 1000 वोट तो कंफर्म ये प्याफ को, पायनियर को और हमारा जो प्रोग्रेसिव अलायंस है ये इसको पड़ेगा। और यहाँ से अगर मार्केटों का हिसाब लगा लें, आप शाह आलम बोर्ड से स्टार्ट हो जाएं, उमर भट्ट से स्टार्ट ले लें, हाजी हनीफ से स्टार्ट ले लें, शाह आलम मरकज़ी बोर्ड ख्वाजा आमर साहब से ले लें, मोची गेट यहाँ से ले लें, गुलू भट्ट से ले लें, खुरम लोधी की मार्केट ले लें। थ्रू आउट मेरा ख्याल है कि कोई ऐसा नुमाइंदा आपको नहीं मिलेगा कि जो कि ताजरों की नुमाइंदगी नहीं करता, जो कि विनिंग यहाँ पे यूनियन नहीं है। तो इस हवाले से अगर देखा जाए तो ये मेरे हिसाब से बिल्कुल क्लियर हो चुका है कि इंशाल्लाह प्याफ और जो पायनियर है, प्रोग्रेसिव है, ये अलायंस ही इलेक्शन इंशाल्लाह जीतेगा। शाहिद भाई, आपके जो मद्दे मुकाबल ग्रुप है उसके भी यहाँ फ्लेक्सीज नज़र आ रहे हैं, तो उनका आप इलेक्शन कैंपेन को और मदीना इलेक्ट्रिक मार्केट में शाह आलम में ग्राफ किस तरह देख रहे हैं आप उन पर? देखें, अगर तो फ्लैक्स से और पब्लिसिटी से इलेक्शन जीते जाते तो फिर तो सुनहरी कुछ और होता। लेकिन मदीना मार्केट के हवाले से जितना मेरा भी तकरीबन को 20 साल का यहाँ पे एक्सपीरियंस है ताजर पॉलिटिक्स में, तो जो काम करता है, जो खिदमत करता है, उसी को वोट मिलता है, उसी को नुमाइंदगी मिलती है। हो जाता है बाज़ औक़ात
کہ کچھ یہ لوگ جو گیمیں کرنے والے ہیں یہ گیموں کی وجہ سے کچھ ایک دو دفعہ آگے آ جائیں، لیکن ان کو مستقل نمائندگی نہیں ملتی. ہم نے تو مارکیٹ میں یہی دیکھا ہے کہ جب بھی ہمیں چیمبر آف کامرس میں مارکیٹ کے والے سے کوئی بھی کام پڑا ہے، ہمارے چیئرمین ہیں ملک خالد صاحب. پیاف کا ایک میں سمجھتا ہوں روشن ستارہ ہے. وہ کوئی بھی کام ہے ڈور سٹیپ پہ ہوتا ہے ہمارا. مارکیٹ کے کسی بندے کو چیمبر سے کام ہے، کسی ادارے میں جا کے ہم نے اپنے کسی بھی مسئلے کی بات کرنی ہے تو ہمیں ایک پروٹوکول ملتا ہے کہ ہم وہاں پہ جا کے اپنی بات کرتے بھی ہیں اور منواتے بھی ہیں. تو میرا خیال ہے تاجروں کو اس سے زیادہ اور کیا چاہیے. اس کے علاوہ آپ چیمبر میں اگر فیسلٹیوں کے حوالے سے دیکھیں، آئی ڈی کارڈز ہیں، لائسنس ہیں، FBR ہے، پولیس کا وہاں پہ محکمہ ہے، ہر چیز وہاں پہ چیمبر میں تاجروں کی سہولت کے لیے. میں سمجھتا ہوں کہ اس کا کریڈٹ میاں انجم نثار کو، اس کے ویژن کو جاتا ہے. انہوں نے یہ سارے جو معاملات ہیں تاجروں کے، یہ وہاں پہ ان کی سہولت کے لیے یہ سارے وہاں پہ قائم کیے ہیں، بوتھ قائم کیے ہیں. بہت سارے ایسے لوگ ہیں جو اس کو اپنے ساتھ جوڑتے ہیں، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ صرف مفاد کے لیے وہ لوگ میاں انجم نثار کے ساتھ جڑے، صدارتیں لیں، عہدے لیے، آج پھر وہ کسی اور جگہ سے مفاد لینے کے لیے ان کی مخالفت کر رہے ہیں. تو انشاءاللہ 24-25 کو میرا الیکشن ہے، تو انشاءاللہ یہ دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہو جائے گا. ٹریڈ پالیٹکس پر آپ کی گہری نظر ہے. آپ زمینی حقائق کو سمجھتے ہیں، چیمبر پالیٹکس کو سمجھتے ہیں. مفادات کے طوفان میں غوطہ زن ہونے والے پار لگیں گے یا نہیں؟ دیکھیں جی، ایک تو انسان کی اپنی سوچ ہوتی ہے، ایک اللہ پاک کا میکانزم ہے. اللہ پاک ہمیشہ نیتوں کو، جو صاف نیت رکھنے والے اور لوئل، جو اپنے کمٹمنٹ کے ساتھ لوئل ہیں، اپنے لوگوں کے ساتھ لوئل ہیں، اللہ پاک ہمیشہ ان کو عزت دیتے ہیں. یہاں پہ بہت زیادہ لوگ ہیں، ہم دیکھتے ہیں کہ دل میں کچھ ہوتا ہے. لائک آج ہی میں بات کر رہا تھا کہ نمائندگی کرتے ہیں تاجروں کی اور حقیقت میں تاجروں کو ہی بیچتے ہیں، اپنے مفاد کے لیے ان کا استعمال کرتے ہیں، ان کے مفادات کو ذبح کرتے ہیں جا کے. تو ایسے لوگ کبھی کامیاب نہیں ہو سکتے. اور ویسے ہی یہ جو دوسرا گروپ ہے، آپ اس کو دیکھیں، پچھلے 5 سال پہلے یہ لوگ کہاں تھے؟ یہ کس بندے کا دھرا کوٹ رہے تھے؟ یہ کیا کہہ رہے تھے؟ یہ اس بندے کو ایک سمبل قرار دے رہے تھے، میاں انجم نثار کو. آج کس منہ سے اس کی مخالفت کر رہے ہیں؟ ان سے پوچھے تو صحیح کہ میاں انجم نثار میں راتوں رات کیا چینج آ گیا؟ کیا ایسی بات ہو گئی کہ آپ لوگ ایک دم سے دوسری جگہ جا کے کھڑے ہو گئے ہیں اور آپ کہتے ہیں کہ اب وہاں سے آپ تاجروں کے حقوق کا تحفظ کریں گے؟ حقیقت میں یہ لوگ پچھلے 15-20 سال میں یہ کبھی بھی مارکیٹوں میں نہ تو نظر آئے ہیں، نہ انہوں نے تاجروں کے لیے کام کیا. یہ آتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ وقت پہ اپنا مفاد لینے کے لیے، اور پھر غائب ہو جاتے ہیں. تو ایسے لوگوں کو مستقل کامیابی، میں اس کو کہتا ہوں کہ جو بندہ کھڑا رہے اور مستقل اس کو کامیابی ملے. یہ وقتی کامیابیاں کو کامیابیاں نہیں ہوتی. یہ تو ایک سمجھ لے کہ وہ جیسے نقب لگانے والی بات ہے. یہ نقب لگانے کے لیے آتے ہیں 1-2 سال بعد، اس کے بعد غائب ہو جاتے ہیں. 23 اور 24 سپتمبر الیکشن لاہور چیمبر، مدینہ الیکٹرک مارکیٹ، شاہ عالم کی بزنس کمیونٹی، لاہور کی بزنس کمیونٹی، اس کے نام کوئی پیغام آپ دینا چاہیں؟ مدینہ مارکیٹ نے ہمیشہ، ملک منیر صاحب تھے ہمارے پریزیڈنٹ، اللہ پاک ان کو کروٹ جنت عطا فرمائے. ہمیشہ ایک دبنگ طریقے سے ہم لوگ وہاں پہ گئے بھی ہیں، انٹری بھی کی ہے. ہم ایک گروپ کی صورت میں جاتے ہیں، اپنا ووٹ کاسٹ کرتے ہیں، اور انشاءاللہ ہم نے آج تک جس کو ووٹ ڈالا ہے اللہ پاک نے اس کو فتح نصیب فرمائی ہے. اور انشاءاللہ اس دفعہ بھی آپ دیکھیں گے فتح کا جھنڈا جو ہے وہ انشاءاللہ میاں انجم نثار کے سر ہی سجے گا. انشاءاللہ فتح کا جھنڈا میاں انجم نثار کے ہاتھ میں ہوگا، اور فتح کا تاج میاں انجم نثار اور PPA الائنس کے سر پر سجے گا. یہ کہنا ہے صدر مدینہ الیکٹرک مارکیٹ شاہد اسلم صاحب کا، جنہوں نے بڑے ہی خوبصورت اور مہذب انداز میں انہوں نے اپنے مخالفین کی سیاست کی بھی
کھل کر وضاحت کی اور اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے پیاف پروگریسو پائنیئرز الائنس کی الیکشن کیمپین اور مدینہ الیکٹرک مارکیٹ میں PPPA الائنس کی جو اس وقت سیاسی مقبولیت ہے اس کے حوالے سے بھی بتایا۔ الیکشن لاہور چیمبر آف کامرس 2024-26 کے حوالے سے BNN ڈیجیٹل میڈیا ٹی وی آپ کو مکمل طور پر باخبر رکھے گا۔ الیکشن سے جڑے، چیمبر پالیٹکس سے جڑے تمام تر حقائق اور تمام تر خبریں ہم آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے اور آپ کو دکھاتے رہیں گے۔ اپنا اور اپنے چاہنے والوں کا بہت خیال رکھیے گا۔ عبدالحنان چودھری کو دیجیے اجازت، آپ سے ہوگی پھر ملاقات۔ اللہ نگہبان۔